بھیجیں کہ وہ آئیں اور اپنے آقا علیہ السلام کی محبت میں ڈوب کر وہ خالصتاً خواتین کی محفل ہوگی. خواتین جس قدر بھی جہاں سے بھی جس جتنی زیادہ ہو سکے سب کے سب کو میں خود دعوت دیتا ہوں کہ کل آ کر اس خواتین کی جو محفل سجائی جا رہی ہے کل دوپہر 2 بجے اس میں بھی آ کے بھرپور شرکت کریں. میں یہ بڑی بہت بڑا دن ہے, بہت بڑا, بڑی خوشیوں والا دن ہے, اتنا عظمتوں والا دن ہے, اتنا شانوں والا دن ہے. میں اس پہ اسی بات پہ مغرب کی نماز کی طرف جانا چاہوں گا. قبلہ صاحب سے پھر درخواست کروں گا, وہ کریم ہے, وہ بہت بہت نوازنے والے ہیں. قبلہ صاحب ایک وہ شعر پڑھیں کہ جب تک دستے کرم سے کرم کی بھیک, انشاءاللہ بھیک لے کے اٹھیں گے. ہاں جب تک ملے نہ دستے کرم سے کرم کی بھی, جب تک ملے نہ دستے کروں سے کروں کی بھی دروازہ کریم سے جانا نہ چاہیے, دروازہ کریم سے جانا. درخواست بھی کر دیں ان کریموں کے خزانہ میں, کون سی کرے نگر پڑتے دعا بعد میں ہوگی. کرے نا حضرت, اللہ تعالیٰ کا آپ کے اوپر بہت کرم ہے, آپ کو نہیں پتا کہ کتنا کرم ہے آپ کے اوپر. کریں عرض, یہ صبح سے دیوانے محبت میں فرق دیوانگی کے عالم میں چھالا مار رہے ہیں, عرض کریے کریموں کے در پہ. یقینی طور پر جس طرح سرکار سے کچھ پوشیدہ نہیں ہے, ایک ایک قدم آپ کا دیکھنے والے ہیں, آپ کی ایک ایک محبت سے واقف ہیں, آپ کی ایک ایک عقیدت سے واقف ہیں. سرکار علیہ الصلوۃ والسلام آپ نے جس طرح سرکار سے محبت کا صبح سے اظہار کیا اور ہمیشہ کرتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ سب کو اپنی شانوں کے مطابق. اللہ ایک دعا فضل صاحب آپ بھی دے, آپ کا تو نام ہی فضل ہے, اور رات مدینہ پاک میں ایک دعا دیجئے, ایک جملہ بولیے, ایک جملہ بولیے دل میں ہی بول دیں. آپ کے ہاتھ ہر وقت موجہ پاک کے ساتھ ہوتے ہیں, آپ ہاتھ بھی اٹھا دیں تو ہمارا کام ہو جائے. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالد والدينا وارحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين, وتقبل منا يا رحيم يا رحيم. اللهم لك الحمد والشكر, وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. جالی میں ہوتے ہیں روز, الحمدللہ. ہمارے مہمان پہلے اس میں رہ گئے, اب انشاءاللہ مغرب کی نماز کے بعد سرور نقشبندی صاحب ایک نعت پاک پڑھیں گے, پھر انشاءاللہ جو آ جائیں. جی تو
يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله پڑھئے صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله تاجدار انبياء تاجدار انبياء اللہ کے پیارے آپ ہیں تاجدار انبياء اللہ کے پیارے آپ ہیں تا حشر روشن روشن رہے وہ ستارے آپ ہیں تاجدار انبیاء اللہ کے پیارے آپ ہیں تاجدار جی یہ زرمینہ کی بیٹی لائبہ اسٹیج کے پاس کھڑی ہیں آ کر لے جائیں آپ کی تعریف تو لفظوں میں جلدی سے تشریف لے آئیں جناب یہ لائبہ بیٹی اسٹیج کے پاس رو رہی ہیں والدہ کا نام زرمینہ بتا رہی جلدی جلدی تشریف لے آئیں ہزارہ کالونی سے لائبہ نام بتا رہی جلدی جناب سفید رنگ کی کرولا گاڑی راستے میں کھڑی ہے نمبر ہے 786 برائے مہربانی اس نے راستہ بند کر رکھا ہے تو برائے مہربانی اس کو راستے سے ہٹا دیں شکریہ تاجدار انبیاء آپ کی تعریف تو لفظوں میں آ سکتی نہیں آپ کی تعریف تو لفظوں میں آ سکتی نہیں ہے قرآن سے بھی افضل جو قرآن سے افضل وہ سپارے آپ ہیں تاجدار انبیاء اب تشریف لاتے ہیں مہمان سنا خان جناب سرور حسین نقشبندی صاحب اور اپنی حاضری کے بعد درود پاک ایک بار مل کے بابا سے بلند سب پڑھ لیجیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ
وسلم عليك يا حبيب الله. سرکار کی آمد کا ذکر کرتے ہوئے چند اشعار شاہزاد نعت کے مل کے آپ بھی پڑھ لیجئے. گجر ہما کے گنگنائے حضور آئے سرکار کی آمد کا اعلان کرتے ہوئے سب کہتے ہیں حضور آئے حضور آئے حضور آئے حضور آئے اور فضا کی خوشبو یہی بتائے حضور آئے اپنے ہاتھ بلند کرتے ہوئے سرکار کی آمد کا اعلان کرتے ہیں کہ لبوں کو اپنے سوارتا ہے ہر ایک سرور پکارتا ہے کیا کہ حضور آئے اسی کا شکر اسی کے فضل اور اسی کے احسان
اسی کے کرم سے ہے اور جب اس کا ذکر ہو تو پھر اور وہ بھی ایک خانقاہ میں اور وہ بھی پھر عیدگاہ میں تو پتہ چلنا چاہیے کہ اللہ کا ذکر کر رہے ہیں کیونکہ جب ہم اللہ کا ذکر کرتے ہیں جیسے کل پرسوں قبلہ صاحب فرما رہے تھے کہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوش ہوتے ہیں جب رسول کریم کا ذکر تو اللہ خوش اور جب اللہ کا ذکر تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوش اب دعا سے سلام سے پہلے ذکر کی طرف چل رہے ہیں اپنے رب کی یاد میں اپنے آپ کو غرق کیجئے اور آئیے اللہ ہم Yellow, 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 y
لَأَزِيدَنَّكُمْ لَئِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ لَئِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَجَبَ شُكْرُ عَلَيْنَا وَجَبَ شُكْرُ سلام دے باقی
صاحب جناب سبحان اللہ سبحان اللہ اس چیز کی تو بہت خوشی ہے کہ اور اسی طرح متحرک رہنا چاہیے ابھی مجھے لیکن گجرا والے کے دوست دکھا رہے تھے ابھی تارا زمیر صاحب دکھا رہے تھے کہ 150 روزہ 200 روزہ محافل دوستوں میں اتنی طرف ہے اتنا خواہش ہے کہ ہر جگہ پروگرام ہو گئے ہر ضلع میں کئی کئی ربیع الاول شریف کے تو 30 دن پھر دوستوں کی خواہش ہوتی ہے تو پھر یہ آگے چلتا چلا جاتا ہے سلسلہ یہی تربیت ہے آپ سب کی عیدگاہ کی طرف سے اور اسی میں خوبصورتی کے ساتھ جس قدر آگے بڑھ سکے بڑھیں زیادہ سے زیادہ محافل زیادہ سے زیادہ اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر پاک میں دعا سے پہلے پھر آپ سب کو ایک بار بہت مبارک دیتا ہوں اس خوبصورت یوم پاک کو اتنے اتنی محبت اور اتنی عقیدت اور اتنی خوبصورتی کے ساتھ بنانے پر اللہ تعالیٰ آپ سب کی ان خوبصورت محبتوں کو اپنے حضور قبول فرمائے اور ڈھیروں ڈھیر رحمتوں برکتوں احسانوں انعاموں اور انعاموں سے نوازے اور دین و دنیا میں کامیابی عطا فرمائے الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه سيدنا ونبينا ومولانا وحبيبنا وملجأنا ومأوانا وراحة قلوبنا وسرور أبدارنا وشافع يوم محشرنا وضعف بلائنا وضعف بلائنا وضعف بلائنا ومن جانا وواقينا من عذاب الله محمد وآله وأصحابه أجمعين اللهم من أمة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات يا إلهي رحمة هذه المفتحة اجعلنا مفتوحا من الرايات والكرامات ووفقنا بالطاعات والعبادات يا إلهي أفزنا من الأوقافات والبليات وباركنا في الرزق والعمر والمال والأولاد والأجساد والأسرار ربنا واجعل لنا من لدنك وليا ربنا واجعل لنا من لدنك نصيرا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان ربنا آتك رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النيران ربنا احق لنا من أمرنا رشدا ربنا احق لنا من أمرنا رفقا ربنا احق لنا من أمرنا مرفقا آتنا منياتنا أنت وليي في الدنيا والآخرة أنت حميمي في الدنيا والآخرة أنت رفيقي في الدنيا والآخرة اللهم قد غرقنا بوحل صيام لكن وجاءوا بفضلك وحبيبك العالى انكما توجهاننا من الطرفات السفلى والنيران اللهم ارزقنا حبك وحب نبيك العالى وحب من حبك وحب نبيك العالى ولا تخيبنا من بابك يا احكم الحاكمين اللهم يسر سبيل على بيت حبيبك العالى وعلى بيتك الحرام وحرمة النبي عليه الصلاه والسلام يا كريم ساڑھے ہاتھ تے اس قابل نہیں کہ تیرے سامنے پھیلا سکیے ساڑھے منہ اس قابل نہیں کہ تیرے سامنے کر سکیے لیکن اے کریم تینوں واسطہ ہے تیرے فضل و کرم دا تینوں واسطہ ہے تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دا تینوں واسطہ ہے ساڑھے مرشدان کریم دا تینوں واسطہ ہے اس ماہ مبارک دا تینوں واسطہ ہے سرفہ والا بلند والا شانہ والے یوم پاک دا ایک نظر کرم دی فرما ساڑھے اعمال دی طرف نہ دیکھ اپنی رحمت دی طرف دیکھ ساڑھے سیاہ دلاں کی روشن کا ساڑھے سخت دلاں کی نرم کا ساڑھے دلاں دے ٹیڑے پن کی دور کر دے ساڑھے دلاں دے زن کی اتار دے ساڑھے دلاں کی بغض و عناد تو پاک کر دے سن منافقت اور ریاکاری تو بچا سن قول و فعل دے تضاد تو بچا سن زندہ رکھ تے اپنی اور اپنے پیارے ابھی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی محبت موت دے تیسے محبت وچ کل قیامت والے روز اٹھا تیسے محبت وچ اے کریم کرم فرما
بے اولادوں کی صالح اولاد عطا فرما، جنہ دی اولاد ہے اولاد کی فرما بردار بڑا، اولاد کی صراط مستقیم تے قائم رکھ، جنہ والدین کی اولاد دے مناسب رشتے نہیں ملتے مناسب رشتے عطا فرما، بیماراں کی شفا عطا فرما، بے روزگاراں کی روزگار عطا فرما، کاروباراں کی برکت عطا فرما، کوئی کسی پریشانی چاہتی پریشانی دور فرما، کوئی کسی مشکل چاہتی مشکل آسان فرما، اے کریم اہل طریقت چوں جتنے بھی اگے چلے گئے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دا صدقہ ہونا سب کی جنت الفردوس ہی چالا مقام عطا فرما، اے کریم اپنے کرم دی کسے کی محروم مات رکھ، پاکستان تے کرم فرما، مسلمانہ تے کرم فرما، اپنی ساری مخلوق تے کرم فرما، اے کریم تیرے کولو تیرے کرم دی بھیک منگدے ہاں، اس خوبصورت یوم تے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دا صدقہ کرم فرما دے، اے دوست جدر جدر جس جگہ تو اکٹھے ہوئے تو سب کچھ جاننا دے، اے کریم اپنے کرم اور اپنے فضل اور اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دے صدقے انہ سب دیاں چولیاں پار چھڑ، کسے کی خالی نہ لے جائے لے کے جائے، اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دا صدقہ انہ سب دے اتے فضل و کرم دی بارش نازل فرما، دین و دنیا کی کامیابی عطا فرما، ایسے خوبصورت خوبصورت پڑھنے والے جنہیں سٹیج تے رونق افروز، جنہاں نے اس خوبصورت محفل کی رونق بخشی اور خوبصورتی دے نال تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دیاں نعتاں پڑھیاں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام دا ذکر پاک کیتا، اے کریم انہاں سب کی اپنے فضل و کرم دے نال نواز، اے کریم تیرے کولوں تیرے کرم دی بھیک منگدے ہاں، اے کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دا صدقہ، تو اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دا صدقہ ہی حسان صاحب تے کرم فرمایا، انہاں کی اپنی اپنے فضل و کرم دے نال نوازیا، اے کریم اپنے فضل و کرم دے نال ہی انہاں کی نظر پاک تو محفوظ رکھ، انہاں کی حسدی تے حسد تو محفوظ رکھ، شریراں تے شر تو محفوظ رکھ، ساحراں تے سحر تو محفوظ رکھ، چہار جانوں تو انہاں دی حفاظت فرما، اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دا صدقہ انہاں تے مزید کرم فرما، اے ہور زیادہ تیری اور تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دی محبت دے ڈب کے دوستاں دے دلاں کی رنگ دے رہے، مخلوق خدا کی رنگ دے رہے، اے کریم کرم فرما کرم فرما کرم فرما، اپنی ساری مخلوق تے کرم فرما، سب دا تعلق مدینہ پاک نال جوڑ دے، اے کریم کرم فرما اپنی ساری مخلوق تے کرم فرما، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کا فرمان مبارک ہے، میں نے اکثر اپنے دوستوں کو کہا بھی سنایا بھی ہے اور اس وقت دعا میں ہاتھ اٹھائے ہوئے، جب میں اس جگہ پہنچتا ہوں آپ فرماتے ہیں کہ اگر کسی نے یہ وظیفہ بنا لیا، یہ ہمارا دین ہے، یہ ہمارے دین کی روح ہے، یہ ہمارا دین ہمیں سکھاتا ہے، آپ فرماتے ہیں کہ کسی نے اگر یہ وظیفہ بنا لیا کہ اللہ کریم کے آگے ہاتھ پھیلائے اور اس کے آگے عرض کرے کہ اے کریم رب اپنی ساری مخلوق پہ کرم فرما، اور 27 مرتبہ دن میں اس نے یہ وظیفہ کیا کہ اللہ تعالیٰ سے مانگا کہ اپنی ساری مخلوق پہ کرم، اللہ تعالیٰ اس بندے سے اتنا راضی ہوتا ہے کہ جو وہ دعا مانگتا ہے اللہ قبول فرماتا ہے، اس لیے جب ادھر میں آؤں تو آمین دل سے نکلنی چاہیے، ہم مخلوق کے لیے مانگیں گے وہ آپ سب کی جھولیاں بھر ڈالے گا، اے کریم کرم فرما اپنی ساری مخلوق پہ کرم فرما، سب کا تعلق مدینہ پاک سے جوڑ دے، سب کو مدینہ پاک کی حاضری نصیب فرما، اے کریم اے آر بھائی اس ساری ٹیم کے اوپر اپنے فضل و کرم کی بارش نازل فرما، حاجی صاحب کے گھرانے کے اوپر فضل و کرم کی بارش نازل فرما، حاجی صاحب کو مزید ہمت اور طاقت عطا فرما کہ یہ اس خوبصورت کام میں قبلا صاحبزادہ صاحب حاجی صاحب یہ جتنے دوست ہیں جتنے بھی صبح سے کوئی اوپر کھڑا ہے کوئی کہیں کھڑا ہے کیا کر رہا ہے کہ کروڑوں لوگوں تک یہ خوبصورت محفل کا منظر پہنچا رہا ہے، نتیجہ کیا نکل رہا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کی خوشبو پھیل رہی ہے، اے کریم ان سب کو بے پناہ فضل و کرم کے ساتھ ڈھیروں رحمتوں سے نواز، دین و دنیا میں کامیابی عطا فرما، اللہم انت حافظنا انت ناصرنا انت حادینا انت راشدنا انت دلیلنا انت ولینا، ارحم علینا ولا تعذبنا بذنوبنا ولا تبتلینا بذنوبنا ولا تسلط علینا الظالمین بذنوبنا وكفر عنا سیئاتنا وهب لنا من لدنک الرحمة
إنك أنت الوهاب أنت الوهاب أنت الوهاب. وحرمة النبي سيد الأبرار وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. कोई भी अपनी जगह से नहीं खड़े हो, एक मिनट बैठ जाइए. अब कुबला साहब एक ऐलान फरमाएंगे, उसके बाद एकदम साथी अजान हो जाएगी ईशा की नमाज. और सफे अपनी तोड़िएगा नहीं, कोई भी ये लंगर लिए बगैर किसी सूरत भी नहीं जाएगा. लंगर वाले बच्चे सब तैयारी रखे, जो ईशा की नमाज खत्म हो साथ ही लंगर शुरू कर दीजिए. हम लोग अभी आप बैठ जाइए. ربی الاول کے شروع سے ہم انگلینڈ میں تھے اور یہ عید منانے کے لیے یہاں آئے ہیں. اور ابھی قبلہ پیر صاحب بھی قبلہ صاحبزادہ صاحب بھی انشاءاللہ انگلینڈ تشریف لے جائیں گے, ہم بھی وہیں واپس جائیں گے دوبارہ. اور 26 جنوری کو انشاءاللہ پاکستانی وقت کے مطابق شام رات 9:30 بجے رات 9 سے 9:30 بجے تک شروع ہو جائے گا انشاءاللہ پروگرام لائیو. برمنگم سے پروگرام لائیو ہوگا انشاءاللہ, جس میں پاکستان سے دنیا بھر سے انگلینڈ میں رہنے والے علماء کرام مشائخ اعظام ثنا خوانان رسول اور یو کے کی تاریخ کی یہ ایک بے مثال محفل ہوگی انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو, جس میں نہ صرف یو کے سے بلکہ ابھی میں وہیں پر تھا, جس طرح وہاں محنت ہو رہی ہے, لوگ کام کر رہے ہیں, اس محفل کا انتظار ہو رہا ہے, ذکر ہو رہا ہے. ہم جس شہر میں بھی گئے, میں برمنگم میں بھی گیا تھا, وہاں پر بھی لوگوں نے مجھ سے پوچھا کہ آپ برمنگم والی محفل میں آ رہے ہیں, تو یورپ تک سے لوگ آ رہے ہیں اس محفل میں شرکت کے لیے. یہ انشاءاللہ 26 جنوری 2014 کو برمنگم کی محفل ایک تاریخی محفل ہوگی, جسے ضرور دیکھیے گا. سب دیکھیں گے. کاش میں آپ کو کہتا یہ دعوت دے سکتا کہ آپ جسمانی طور پر اس محفل میں شریک ہوں, اب میں بے بس ہوں, کم از کم آپ کو روحانی طور پر تو دعوت دے سکتا ہوں نا. تو کون کون میری اس روحانی دعوت کو قبول کر رہا ہے؟ بہت نوازش. میں چاہتا ہوں, میں یہ میری خواہش ہے کہ آپ روحانی طور پر اس محفل میں ضرور شریک ہوں, آپ کے تاکہ آپ کی شرکت کا فیض بھی ہمیں ملتا رہے. آپ دوست جو پیار کرنے والے ہیں وہ روحانی طور پر ہمارے ساتھ ہوں. تو کون کون اس محفل کو دیکھے گا انشاءاللہ؟ برمنگم سے 26 جنوری کو سنڈے کا دن ہوگا, 26 جنوری برمنگم سے لائیو محفل وہاں کے 4 بجے یہ محفل لائیو شروع ہو جائے گی. تو اس وقت پاکستان کے 9 بجے ہوں گے, جس میں ہم لوگ سب وہاں پر شریک ہوں گے. قبلہ پیر صاحب کی صدارت ہوگی, قبلہ صاحبزادہ والا شان کا خصوصی خطاب ہوگا, خصوصی نعت ہوگی, انشاءاللہ ان کی صدارت ہوگی. تو آپ ذرا آپ ضرور دیکھیے گا. اس کے بعد انشاءاللہ اس کے بعد فوراً انگلینڈ سے واپسی ہو جائے گی, جیسا کہ 2 جنوری کو بھی اعلان ہوا تھا کہ انشاءاللہ 12, 13, 14 فروری کو مدینہ منورہ حاضری کے لیے قافلہ روانہ ہوگا. اس میں بھی یہ ساتھ ہوں گے انشاءاللہ, سارے انشاءاللہ.